बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कातिलीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से हमारी गुफ्तगू जारी है। आज जो आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं तो अपने दिल थाम के आपने सुनना है, चूँकि बहुत बड़ी शख्सियत आने वाली हैं। कातिलीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में एक शख्सियत मुलाहज़ा फरमाएँ बग़ैर किसी तमीज़ के चलते हैं, मारिफ़तुस सहाबा। सहाबा की बात आ गई भाई। मारिफ़तुस सहाबा में जब हम गए तो वहाँ पर मुलाहज़ा फरमाएँ किताब को, मारिफ़तुस सहाबा अबू नुईम इस्फ़हानी की। एक शख्सियत है अब्दुर्रहमान बिन अबी सबरा अल-जुफ़ी। कौन है जी? सम्माहुन नबी अब्दुर्रहमान, यानी सम्माहुन नबी अब्दुर्रहमान। अब्दुर्रहमान जो इसका नाम रखा, किसने रखा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुर्रहमान नाम रखा। और ये सहाबी नाम जहन में रखना है, भूलना नहीं है। अब्दुर्रहमान बिन अबी सबरा अल-जुफ़ी, ये नाम अपने जहन में रखें। आगे बढ़ते हैं कि ये जो एक सहाबी रसूल है, सहाबी रसूल इस जन्नती सहाबी ने इस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बकौल आपके क्या क्या कारनामे किए, मुलाहज़ा फरमाएँ। अल-कामिल फ़ी तारीख़, इब्न असीर जज़री की मुस्तनद तरीन तारीख़ की किताब, जिसको ख़ुद उलमा अहले सुन्नत ने माना है। आप हमारा वो इमाम हुसैन की प्यास वाला क्लिप जाके देखें, वहाँ पर हमने इस किताब की तौसीक़ भी पेश की। अभी वक्त नहीं है इसको दोबारा से पेश करें। यहाँ पर चलते हैं जी। क्या है जी? उमर इब्न साद ने क्या किया, कूफ़ा में जो अफराद थे जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मदद के लिए जाना चाहते थे, वहाँ पर अपने कारंदे लगा दिए। ठीक है। व अला रुब ए मज़हज व असद, जो कबीला मज़हज और असद के अफराद थे उनके ऊपर अपना एक ग्रोह लगा दिया। कौन? अब्दुर्रहमान बिन अबी सबरा जुफ़ी, इसको वहाँ पर लगा दिया। क्यों? कि भाई कोई भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मदद को ना जाए, रसूल के नवासे की मदद को कोई भी ना जाए। सहाबी रसूल रोक रहा है लोगों को, उमर इब्न साद के तहत काम करने वाला आपका सहाबी रसूल, जन्नती आपका सहाबी। हमारे नज़दीक सहाबी नहीं है, हम नहीं कहते ये जो हम सहाबी सहाबी बार बार कह रहे हैं, ये उलमा अहले सुन्नत के नज़दीक सहाबी है। उसको लगा दिया कि इस ग्रोह से, कबीला मज़हज और कबीला असद से कोई बंदा इमाम हुसैन इस्लाम की मदद को ना जाए। अच्छा, आगे देखें, मुलाहज़ा फरमाएं। फ़शाहिदा हाउलाए कुल्लुहुम मक़तल हुसैन, ये जितने भी थे, कौन? अब्दुर्रहमान बिन अबी सबरा जोफ़ी, सहाबी रसूल, ये सारे इस समय जो दीगर जो अफराद थे, ये सारे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मक़तल के शाहिद थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद होते देखा इस सहाबी रसूल ने। और ये कहाँ था? यजीद के रकाब में, उमर इब्न साद के रकाब में था, और लोगों को रोकता था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जानिब नहीं जाना। ये आपका सहाबी रसूल। अभी आप कहते हैं हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, सुभान अल्लाह। अगली जो किताब है वो है मिरआतुज़ ज़मान तारीख़ की, लेकिन उससे पहले जो है हम उस किताब की तौसीक़ पेश कर दें ताकि मालूम हो जाए वो किताब कैसी है। अल बिदाया व निहाया में जब हम जाते हैं तो वहाँ पर कहते हैं कि जी एक किताब है सिब्त इब्न जोज़ी की। अच्छा जी, वलहु मिरआतुज़ ज़मान, वो 20 जिल्दों में है। और वह हुआ मिन अहसन तवारीख़, मिन अहसन तवारीख़, बेहतरीन तारीख़ की किताबों में से एक ये किताब है मिरआतुज़ ज़मान। उसके बाद शज़रातुज़ ज़हब, इसमें भी जनाब हम्बली दिमिश्की, मोहम्मद हम्बली दिमिश्की जो हैं, इमाद, हाँ इनका पूरा नाम क्या है हम आपकी खिदमत में बयान करें कि इब्न इमाद हम्बली दिमिश्की। अल मुजल्लदुस साहबे में क्या बयान करते हैं? लौ लम यकुन लहू इल्ला किताबहु मिरआतुज़ ज़मान ला कफ़ाहु शरफ़ा। अगर इनके लिए, इब्न जोज़ी के लिए, अगर फ़कत ये एक किताब भी होती तो काफ़ी थी उसके शरफ़ के लिए, और किसी किताब की ज़रूरत नहीं है। ये किताब की तौसीक़ हो गई। अब देखते हैं इस किताब के अंदर भी, चूँकि इनको बहुत ज़्यादा चुनूने काटते हैं ना इन चीज़ों के। अब मुलाहज़ा फरमाएँ इब्न जोज़ी की मिरआतुज़ ज़मान फ़ी तवारीख़ अल-आयान, इसमें क्या है? वही वकान अला रुब अहल कूफ़ा अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर बिन सुलैम अज़दी। और आगे देखें, व अला रुब मज़हज व असद अब्दुर्रहमान बिन अबी सबरा, अब्दुर्रहमान बिन अबी सबरा को वहाँ पर तैनात किया कि यहाँ से इन कबीलों से कोई भी शख्स इमाम हुसैन इस्लाम की मदद को नहीं जाना चाहिए। ये सहाबी रसूल जो है वो खिदमत कर रहे हैं किसकी? इमाम हुसैन इस्लाम की। रसूलुल्लाह ने कहा था उज़क्किरुकुमुल्लाह, मैं तुम्हें खौफ दिलाता हूँ अल्लाह का, फ़ी अहले बैती, अपनी अहले बैत के बारे में। सहाबा ने कहा बिल्कुल परेशान नहीं हो, इंशाअल्लाह हम ऐसा ख्याल रखेंगे। उसके बाद ये एक सहाबी रसूल था। दूसरा जो बंदा है अल इनाबा इला मारिफतिल मुख्तलिफ फ़ीहिम मिन सहाबा, ये किताब है कि जिसमें वो अफराद हैं कि जिनके बारे में बाज़ उलमा कहते हैं ये सहाबी हैं, बाज़ उलमा कहते हैं नहीं जी ये ताबई हैं। इसकी दूसरी जिल्द है। इसमें जब हम जाते हैं तो वहाँ पर क्या है? एक शख्स है कसीर इब्न शहाब अल हारिसी। अबू उमर जो हैं वो इब्न अब्दुल बर जो हैं अल इस्तिआब वाले, वो कहते हैं फ़ी सुहबत ही नज़रुन,
بھائی اس کی صحابی ہونے میں نا کچھ علماء کا کہنا ہے یہ صحابی ہیں، کچھ کہتے ہیں نہیں تابعی ہیں، خیر القرون میں آتا ہے، اپنے ذہن میں رکھیے گا وہ حدیث، اس لیے کہا تھا محرم کی پوری سیریز دیکھیں، ہر ایک قسط کا پچھلی قسط سے ربط ہوتا ہے، تو یہ کیا ہے خیر القرون میں صحابہ تابعین۔ اب دیکھتے ہیں انہوں نے کیا ہے، دیکھیں جی ابن حبان کیا کہتا ہے، ذکر ابن حبان وغیرہ فی تابعین، تابعین میں اس کو شامل کیا ہے، اور ابو الفضال کہتے ہیں المختلف فی صحبتہم، اختلاف ہے اس کی صحبت کے بارے میں کہ آیا یہ صحابی تھا بھی یہ صحابی نہیں تھا۔ اچھا جی اب اس نے اور ہے کیا، ملاحظہ فرمائیں تاریخ الثقات، اس کا سٹیٹس کیا ہے، کثیر ابن شہاب کوفی تابعی ثقۃ، قابل اعتماد، ہمارا بہت ہی مستند بندہ ہے کثیر ابن شہاب، اہل سنت کے ہاں کوفی تابعی ثقہ ہے۔ اچھا جی اس کی حرکتیں کیا ہیں، حرکتیں بہت اچھی ہیں، وہ ابھی آپ دیکھیں گے تو پتہ چل جائے گا۔ اب اس نے کام کیا کیے ہیں ملاحظہ فرمائیں، الکامل فی التاریخ کیا جی، جب مغیرہ ابن شعبہ، یہ بھی ان کے ہاں اصحاب میں سے ہے جی، اور بڑے بزرگ اصحاب میں سے ہے، وہ جب کوفہ کا گورنر بنا تو اس نے کیا کیا، استعمل کثیر ابن شہاب علی الرأی، اس نے کثیر ابن شہاب کو رأی کی حکومت دے دی اور کہا کہ تو وہاں کا حاکم ہے، جا وہاں پر حکومت کر، میری طرف سے تو وہاں نمائندہ ہے، اور کیا کرنا ہے، وَكَانَ يُكْثَرُ سَبَّ عَلِيٍّ عَلَى مِنبَرِ الرَّأْيِ، اور یہ کیا کرتا تھا، یہ مولا کائنات پر رأی کے ممبر پر چڑھ کر کیا کرتا تھا، سب و شتم کرتا تھا۔ کثیر ابن شہاب تابعی کوفی، بعض نے کہا صحابی، بعض نے کہا نہیں تابعی، خیر القرون میں آتا ہے، مولا کائنات پر سب و شتم کرتا تھا، یہ پہلی اس کی حرکت۔ دوسری فتوح البلدان میں جب ہم جاتے ہیں تو یہاں پر دیکھیں کیا ہے جی، کانا کثیر ابن شہاب بن الحسین فلاں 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 کا بیٹا عثمانین، کون سا شیعہ تھا، عثمان کا شیعہ تھا، یقع فی علی، مولا کائنات پہ سب و شتم کرتا تھا، یہ تو ہم آپ کی خدمت بیان کر چکے ہیں، وَيُشَبِّتُ النَّاسَ عَنِ الْحُسَيْنِ، لوگوں کو امام حسین السلام سے دور کرتا تھا کہ بھائی کوئی بھی امام حسین السلام کی مدد کے لیے نہ جائے۔ اہل سنت کا تابعی ثقہ، خیر القرون کا فرد، بہترین افراد میں سے ایک فرد، وہ کیا ہے جی، امام حسین علیہ السلام سے لوگوں کو دور کرتا تھا اور مولا کائنات پہ سب و شتم کرتا تھا۔ اس کے بعد اگلا ملاحظہ فرمائیں، الکامل فی التاریخ ابن اسیر جزری کی، اس کے تھوڑی سی اور کرتوتیں آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ فدا ابن زیاد کثیر ابن شہاب الحارثی وَأَمَرَهُ أَن يَخْرُجَ فِي مَنْ أَطَاعَهُ مِنْ مَذْهَج، اس نے ابن زیاد نے کیا کیا، کثیر ابن شہاب حارثی کو کہا جاؤ تمہیں میرا حکم ہے، کوئی بھی شخص جو ہے نا وہ میری اطاعت میں سے نہ نکلے، ٹھیک ہے، مذہب یعنی سارے وہیں پہ رہیں، کوئی بھی امام حسین السلام کی مدد کے لیے نہ جائے، قبیلہ جو مذہب ہے اس کا کوئی فرد بھی باہر نہیں نکلنا چاہیے۔ یہ جاتا وَيُخَزِّلُ النَّاسَ عَنْ ابن عقیل وَيُخَوِّفُهُم، لوگوں کو کہتا کوئی بھی ابن عقیل کی مدد نہیں کرے گا، کوئی بھی اس کے قریب نہیں جائے گا، لوگوں کو ڈراتا۔ کون، آپ اہل سنت کا بہترین فرد، خیر الناس، جو خیر القرون کا بہترین فرد، خیر الناس بھی تھا، اور کوفی تابعی ثقہ بھی، وہ لوگوں کو ڈراتا، ابن زیاد ملعون کے کہنے پہ لوگوں کو دور کرتا، ابن عقیل کہ مسلم بن عقیل کے قریب کوئی نہ جائے۔ وَخَرَجَ أُولَٰئِكَ النَّفَرُ يُخَذِّلُونَ النَّاسَ، یہ لوگ نکلے، یہ پوری پلٹون نکلی جس میں کثیر ابن شہاب بھی تھا، لوگوں کو ڈرانے کے لیے، ٹھیک ہے، کہ کوئی بھی جو ہے وہ امام حسین السلام کی مدد کے لیے نہ جائے، نہ ہی کوئی ابن عقیل کی مدد کے لیے جائے۔ حتیٰ ان المرأۃ تأتی، حتیٰ کہ خواتین آتی اپنے کوئی بچوں کو لے جاتی، کوئی اپنے بھائی کو لے جاتی، بھائی منع کیا ہے ابن زیاد نے، منع کیا ہے اور اس کے شر سے بچو۔ اچھا جی، اور کیا، فما زالوا یتفرقون حتیٰ بقی ابن عقیل فی المسجد، ابن عقیل جو ہیں وہ باقی ابن عقیل فی المسجد فی 30 رجلا، 30 افراد کے ساتھ جو ہیں وہ ابن عقیل باقی رہ گئے مسجد میں، باقی سب لوگ چلے گئے جناب ابن عقیل کو چھوڑ کر، جناب مسلم بن عقیل کو چھوڑ کر سب لوگ چلے گئے۔ یہ کام کس نے کیا ہے بھائی، یہ کام آپ کے خیر الناس جو بہترین افراد ہیں، خیر القرون کا ایک فرد ہے، اس نے کیا ہے۔ کتاب انصاب الاشراف ملاحظہ فرمائیں۔ اچھا جی، انصاب الاشراف میں جب ہم جاتے ہیں تو یہاں پر بلازری کی، اس میں کیا ہے، ثم دعا ابن زیاد کثیر ابن شہاب الحارثی محمد بن اشج بن قیس وقعقاع ابن سعید بن عبد الرحمن اور اسما بن خارجہ، ان سب کو بلایا اور کہا طوفوا فی الناس فمروہم بالتقوی والاستقامہ وخوفوہم عواقب الامور والفتنہ والمعصیہ، لوگوں کو ڈراؤ، دیکھو اس کا انجام بہت برا ہوگا، فتنے سے بچو، یہ تم فتنے کا سبب بن رہے ہو، معصیت کا سبب بن رہے ہو، یزید جیسے بندے کی اس کی اطاعت سے باہر نکل کے معصیت کر رہے ہو، گناہ گار ہو رہے ہو، لوگوں کو ڈراؤ جا کر اور ان کو ہماری فوج میں ہی رکھو۔ اچھا جی، یہ لوگ فخارجو، یہ سارے گئے، فغادروا وداع، انہوں نے کوفہ کا چکر لگایا، ثم لحقوا بہ، سارے پھر واپس آ گئے اپنی جگہ پر،
لیکن غیر کثیر ابن شہاب، غیر کثیر ابن شہاب فإنہ کان مبالغا یدور بالکوفہ. توجہ کریں کہ کثیر ابن شہاب کے علاوہ سارے واپس آ گئے. یہ کیا کرتا تھا؟ یہ بہت زیادہ یدور بالکوفہ، کوفہ کے چکر لگاتا. یأمر الناس بالجماع، ملاحظہ فرمائیں عبارت کو، لوگوں کو حکم دیتا بالجماعت کا، یعنی اکٹھے ہو جاؤ، کوئی بھی ادھر ادھر نہ جائے، ٹھیک ہے. وَيُحَذِّرُهُمُ الْفِتْنَةَ وَالْفِرْقَةَ، اور تفرقے اور فتنے سے ان کو ڈراتا کہ کوئی بھی فتنے میں نہ جائے، کوئی بھی جو ہے وہ تفرقے کا سبب نہ بنے. وَيُخَذِّلُ عَنِ الْحُسَيْنِ، لوگوں کو امام حسین اسلام سے دور کرتا. کون؟ کثیر ابن شہاب. تو یہ آپ کا ایک اور فرد کثیر ابن شہاب. پہلا کون تھا؟ صبرہ جعفی، عبد الرحمن بن ابی صبرہ جعفی، صحابی جنتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا قاتلین امام حسین میں، اور دیکھتا رہا کہ امام حسین علیہ السلام کو جو ہے وہ قتل کیا جا رہا ہے اور کچھ نہیں کیا. اور دوسرا کون تھا؟ آپ کی خدمت میں بیان کیا، کثیر ابن شہاب، تابعی کوفی ثقہ، خیر القرون میں سے، خیر الناس، بہترین فرد اہل سنت مبنا کے مطابق. تو یہ قاتلین امام حسین میں سے دو نمونے. یزید ہو چکا، یہ دو ہو چکے. انشاءاللہ آگے 12-13 اور آپ کی خدمت بیان کریں گے. ہمارے ساتھ رہیں تب تک انشاءاللہ آپ محظوظ ہوں گے. اور اہل سنت جو ہیں وہ ان کے لیے یہ چشم کشا حقائق ہیں جو یہ ممبر سے لوگ بیان نہیں کرتے. بار بار کہتے ہیں شیعوں نے امام حسین کو قتل کیا تھا، کیونکہ یہ نہیں بیان کر سکتے کہ صحابہ بھی تھے، صحابہ کی اولاد بھی تھی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. یا علی مدد.